بلے بھی بلے تازہ کیلے سے انگور پہ چلے کھائے گا اور جنگے پیسے ہوں گے پلے باقی بھی کرے گا اپنی جیب سے بلے تازہ صاف ستھرے چتری والے کیلے لو تازہ میٹھے انگور لو تازہ صاف ستھرے سیب آؤ بھائی جان تازہ کیلے سے انگور کھاؤ بھائی جان نہیں ٹوری ماڑا ہے کٹی کٹا ماڑا ٹوری کھانے تازہ صاف ستھرے چتری والے کیلے لو تازہ مٹھے سیب لو تازہ انگور لو